अस्सलामुअलैकुम। कैसे हो दोस्तों? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज एक नए वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। जैसे कि आज का हमारा टाइटल है, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच में मई के अंदर जो 3 डेज वार लड़ी गई, वो जंग किसने जीती। अब जाके हमें जो है ना पिक्चर ज्यादा क्लियर हो रही है कि जंग किसने जीती। इंडिया में जो है ना खुशियां मनाई जा रही है कि हम वॉर जीत गए, हमने पाकिस्तान के अंदर जाके हिट किया, जो अहदाफ हमें हासिल करना था वो हमने हासिल कर ली है। पाकिस्तान में अभी तक स्कूलों में, कॉलेजों में जो है ना फंक्शन हो रहे, खुशियां मनाई जा रही है कि पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के 5-6 तैयारे गिरा के पाकिस्तान ये जंग जो है ना हिंदुस्तान से जीत गया। 1965 जंग हमने जीती थी और अब जाके हमने जो है ना ये 3 डेज वॉर है वो भी हम जीत गए। मेरे ख्याल से ये सिर्फ एक खाम ख्याली है, आवाम को बेवकूफ़ बनाने की जो है ना कोशिश हो रही है। असल में जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है, हमें जो है ना जो ब्रॉडर पिक्चर है वो जो है ना देखने को मिल रहा है कि इस वॉर के अंदर जीता कौन है। पाकिस्तान जीता है या फिर हिंदुस्तान, और या फिर दोनों हार गए, चाइना और अमेरिका जीत गया है। आज की वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूंगा कि ये वॉर असल में जीता कौन है। इस वीडियो को डिस्कस करने से पहले मैं आपके साथ एक रिपोर्ट शेयर करना चाहूँगा जो कि अमेरिकन थिंक टैंक जनूबी एशिया के हवाले से CFR, इसकी जो प्रोनाउंसिएशन है वो अमेरिकन थिंक टैंक है, काउंसिल ऑफ फॉरेन आप कह सकते हो रिलेशन। इन्होंने एक रिपोर्ट शाया की है जो कि निहायत ही तशवीशनाक है, ख़ास तौर पे इंडिया के लिए। हम तो खुश हो रहे थे कि पाकिस्तान और इंडिया के बीच में ये मसला है, लेकिन असल में पाकिस्तान और इंडिया के बीच में ये मसला कभी था ही नहीं। ये मसला असल में चाइना और इंडिया के बीच में था। ये मसला 2018 से स्टार्ट हुआ। 2018 से ये मसला स्टार्ट हुआ। मसला जो है ना, जैसे ही ये 2018 तब की बात है जब इससे पहले अमेरिका ने जो है ना एक क्वाड एक तंजीम बनाई थी, ख़ास तौर पे चाइना के लिए, चाइना को कर्टेन करने के लिए, जो ऑस्ट्रेलिया, जापान, अमेरिका, इंडिया वगैरह पर मुश्तमिल था। लेकिन इंडिया मैंने पहले वीडियोस में भी उसमें डिस्कस किया था कि इंडिया उसमें ज़्यादा, उस जो तंजीम है उसमें ज़्यादा सीरियस नहीं हो पा रहा था, ना वो अमेरिकन की जो है ना बातों को ज़्यादा जो है ना वो वैल्यू दे रहा था। अब जाके जो CFR थिंक टैंक, अमेरिकन थिंक टैंक है, उसने एक रिपोर्ट शाया की है। उस रिपोर्ट में उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान और इंडिया का जो जंग है, बज़ाहिर तो हमें ये लगा पाकिस्तान और इंडिया का जंग है, लेकिन बीच में असल में ये इंडिया और चाइना का कन्फ्लिक्ट था। चाइना ने 2018 से लेकर 2025 तक बांग्लादेश, भूटान और आप कह सकते हो मालदीव, इन तीनों स्टेट में चाइना ने $150 बिलियन की इन्वेस्टमेंट की है। अब ये इन्वेस्टमेंट, लाजमी बात है, सिर्फ सड़कों की हद तक महदूद नहीं है, ये इन्वेस्टमेंट लोगों के ऊपर भी की होगी। खालिदा जिया को किसने हटाया सबको पता है। वैसे तो वो खालिदा जिया कह रही थी कि एक गोरा आया था, उसने मुझे कहा ये आयरलैंड दे दे, मैंने नहीं दिया तो मेरी हुकूमत हटाई गई। लेकिन असल में इसके पीछे जो है ना कई रास्ते हैं। इस जो CFR है, इस थिंक टैंक में बताया गया है कि चाइना ने 2018 से इंडिया के खिलाफ प्लानिंग स्टार्ट की। सबसे पहले उन्होंने जो है ना उन रियासतों में इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट किया जो रियासतें जो है ना हिंदुस्तान के करीब समझे जाते थे, खास तौर पे भूटान, बांग्लादेश और मालदीव। ये 3 स्टेट इंक्लूडिंग श्रीलंका, ये 4 स्टेट जो है ना पाकिस्तान से दूर हो रहे थे। चाइना से तो दूर थे ही, लेकिन पाकिस्तान का थोड़ा बहुत इसके ऊपर फिर भी असर रसूख था। बांग्लादेश चूंकि हमारा जो है ना स्टेट हुआ करता था, इसलिए थोड़ा बहुत जो है ना पाकिस्तान के लिए हमदर्दी रखने वाले लोग वहाँ मौजूद है। श्रीलंका के साथ हमारी वैसे ताल्लुकात अच्छे थे। तमिल टाइगर्स वगैरह में जो है ना, तमिल टाइगर्स वगैरह के जो इश्यू चल रहा था श्रीलंका में, उसमें तमिल टाइगर्स को इंडियन सपोर्ट कर रहे थे, जबकि पाकिस्तान ने जो श्रीलंकन गवर्नमेंट है उसकी हिमायत की या उसकी मदद की। पाकिस्तान और ये इनकी मदद की वजह से जो ना तमिल टाइगर जो ग्रुप था वो ख़त्म हो गया। खैर, भूटान तो हिंदुस्तान के नज़दीक था ही, लेकिन भूटान को चाइना ने अपनी तरफ खींच लिया अपने इन्वेस्टमेंट से। तो ये मुल्क जो है ना, ये 2018 से चाइना ने पॉलिसी की। ये जो CFR की जो रिपोर्ट है, जो अमेरिकन थिंक टैंक है, उनका ये कहना था कि ये जो इन मुल्कों में जो इनकलाब आए या इनकलाब के नाम पे जो है ना जब हुकूमतें हटाई गई, या वो लोग जो है ना जो बरसर इख्तिदार आए जिनकी कोई जो है ना वो एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा था, जैसे कि खालिदा जिया को जब बांग्लादेश से जो है ना निकाला गया, या जब उसने इस्तीफा दिया, जब वो जाके उसने हिंदुस्तान में जो है ना पनाह ली,
تو کیا آپ تصور کر سکتے ہو کہ خالدہ ضیاء کا جو قریبی رشتہ دار ہے وہ آرمی چیف ہے، خالدہ ضیاء خود پرائم منسٹر بنگلہ دیش کی اور مضبوط جو ہے نا پرائم منسٹر، اس کو کیسے کوئی ہٹا سکتا ہے؟ یقیناً اس کے اندر جو ہے نا فوراً جو ہے نا لوبی تھی خالدہ ضیاء کو ہٹانے کے لیے۔ آرمی چیف کو کس نے مجبور کیا کہ آپ خالدہ ضیاء سے کہے کہ جا کے آپ استعفیٰ دیں اور استعفیٰ جا کے گھر دیں؟ ہم نے بھی کافی قربانیاں دی، پاکستان میں احتجاج تو ہم بھی کرتے رہے، پاکستان میں بھی لوگوں کو گولیاں ماری گئی، لوگوں کو ایسے ٹیکنیکل طریقے سے گولیاں ماری گئی کہ آج تک پتہ نہیں چلا لوگوں کو کس نے مارا۔ بنگلہ دیش کے اندر بھی یقیناً لوگ جو ہے نہ مرے ہوں گے، لیکن کوئی بھی تحریک جب کامیاب ہوتی ہے وہ صرف احتجاج کی وجہ سے کامیاب نہیں ہوتی۔ یہ چیز جو ہے نا سوچنے والی بات ہے۔ سیاستدان سیاسی جلسے، جلوس، دھرنا وغیرہ سے کبھی بھی جو ہے نہ حکومتیں ہٹا سکتی ہے، نہ ملک میں انقلاب لا سکتی ہے۔ یہ انقلاب جو ہے نا یا حکومتیں ہٹانا یہ تب پاسبل ہوتا ہے جب باہر کی ایجنسی آپ کو جو ہے نا بیک کر رہی ہو، پیسے دے رہے ہو، دوسرے ایکٹیویٹیز میں جو ہے نا آپ کا ہیلپ کر رہے ہیں۔ جب آپ دھرنا جاتے ہو تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اندرونی اسٹیبلشمنٹ اور باہر کی اسٹیبلشمنٹ آپ کے ساتھ ہو۔ اگر آپ کے ساتھ نہیں ہوتی تو آپ کا بھی وہی کچھ ہونا ہے جو عمران خان کا 2014 میں جو ہے نا دھرنے میں ہوا تھا۔ کوئی رزلٹ نکلا؟ کوئی رزلٹ نہیں نکلا، کیونکہ نہ اندرونی اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کا ساتھ دیا اور نہ باہر اسٹیبلشمنٹ نے جو ہے عمران خان۔ خیر آتے ہیں اس رپورٹ کے اوپر کہ CFR کی رپورٹ ہے کیا ان ملکوں کے حوالے سے میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ سب سے پہلے اگر اس رپورٹ میں یہ جو CFR کی رپورٹ ہے بنگلہ دیش کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اس رپورٹ میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ جو 2024 میں شیخ حسینہ واجد کے خلاف جو تحریک سٹارٹ ہوئی، اصل میں یہ تحریک اندرونی کے ساتھ ساتھ یہ بیرونی تحریک بھی تھی۔ اس بات کا اندازہ اس سے لگایا گیا کہ جیسے ہی شیخ حسینہ واجد جو ہے نا اس نے اقتدار چھوڑا، وہ باہر جا کے فرار ہوئی، ہندوستان جا کے پناہ اس نے لی، تو چائنا نے فوراً بنگلہ دیش کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کا اعلان کیا اور بندہ بلایا بھی اس بندے کو جو آپ کہہ سکتے ہو کہ محمد یونس بندہ جس نے نوبل پرائز ایوارڈ جیتا ہے، جو ہمارے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ اسی کا نمائندہ ہے۔ اسی کے نمائندے کے ساتھ ساتھ کہا جاتا ہے کہ وہ چائنا کے بھی جو ہے نا بہت زیادہ قریب سمجھا جاتا ہے۔ اب آپ سوال یہ کر رہے ہوں گے کہ اگر محمد یونس انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ ہے تو انڈیا کے تعلقات بھی تو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ سے ٹھیک ہے، تو پھر انہوں نے یہ محمد یونس کی حمایت کیوں کی یا شیخ حسینہ واجد کو کیوں ہٹائے؟ اس کے پیچھے بھی فیکٹرز ہیں۔ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ نے چائنا کی مدد کیوں کی وہ بھی میں آپ کے ساتھ بعد میں ڈسکس کروں گا۔ خیر 2024 میں جب شیخ حسینہ واجد کو ہٹایا گیا تو محمد یونس کو لا کے جو ہے نا بٹھایا گیا۔ حالانکہ محمد یونس تو آیا تھا 3-4-5 مہینے کے لیے صرف الیکشن کے لیے، لیکن 1 سال ہونے کو ہے محمد یونس الیکشن نہیں کروا رہا، کیونکہ فورن کا جو پریشر ہے وہ نہیں ہے اس کے اوپر، اور وہ ابھی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 2026 جولائی تک میں الیکشن نہیں کروا سکتا کیونکہ ملک کے اندر کافی زیادہ جو ہے نا تبدیلیاں ہونی۔ خیر چائنا نے فوراً بنگلہ دیش کے اندر انویسٹمنٹ کا اعلان کیا، محمد یونس فوراً چائنا چلے گئے۔ بنگلہ دیش کے اندر اسی رپورٹ میں کہا جاتا ہے بنگلہ دیش کے عوام کے اندر جو ہے نا چائنا کے لیے محبت اور انڈیا سے دوری سٹارٹ ہو گئی، کیونکہ انڈیا نے ایک فیکٹر یہ بھی تھا کہ شیخ حسینہ واجد کو جو ہے نا انہوں نے پناہ دی، دو کہ بنگلہ دیش نے جو ہے نا مانگا بھی اس سے، لیکن جو موجودہ آپ کہہ سکتے ہو رجیم ہے اس نے انڈیا سے مانگا بھی کہ شیخ حسینہ واجد کو ہمارے حوالے کر دے، لیکن انڈیا نے جو ہے نا ریفیوز کر دیا۔ تو اس رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ ہندوستان جو ہے نا یہ جو 3-4 ممالک ہیں، ان 3-4 ممالک ہندوستان جو ہے نا ان کے لیے ایک بڑے بھائی کی حیثیت رکھتا تھا آج سے سال پہلے تک، لیکن اس رپورٹ میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ ہندوستان انویسٹمنٹ سے زیادہ لیکچر دینے پہ زور کرتا ہے۔ ان جو ممالک ہے ان ممالک کے اوپر ہندوستان صرف اپنا لیکچر جاڑتا تھا یا لیکچر دینے میں جو ہے نا زیادہ دلچسپی رکھتا تھا، انویسٹمنٹ جو ہے نا وہ بہت کم ہی کرتا تھا۔ ہم نے دیکھا نا افغانستان میں جو ہے نا ہندوستان کتنا واویلا مچا رہا ہے کہ اس نے کتنی انویسٹمنٹ کی ہے، $10 ارب کی ہوگی، $8 ارب کی ہوگی، اتنے ہی کی ہوگی، لیکن ہندوستان باتیں کتنا کرتا ہے یہ میں اور آپ جو ہے نا سب جانتے ہیں۔ اسی طرح یہاں پہ یہ انکشاف ہوا ہے کہ جو بھوٹان ہے یا پھر بنگلہ دیش، سری لنکا اور جو مالدیپ ہے اس کو پیکج چاہیے تھا ہندوستان سے، کہ ہندوستان اس کو ہر سال
اس کی بجٹ کو مینٹین کرنے کے لیے اس کو کوئی خاطر خواہ یا بہتر پیکج دے. ہندوستان پیکج کم دیتا تھا، لیکچر زیادہ دیتا تھا. اس لیے یہ ریاستیں جو ہے نا، چائنا نے جو ہے نا اپنی انویسٹمنٹ سے ان ریاستوں کو جو ہے نا اٹریکٹ کیا. ابھی عارضی طور پہ فی الحال جو موجودہ دور ہے، اس موجودہ دور میں آپ اندازہ کریں کہ چائنا نے $150 بلین کی جو ہے انویسٹمنٹ کر بھی لی ہے ان ممالک میں. جو CFR رپورٹ ہے مالدیپ کے حوالے سے بھی انہوں نے جو ہے ایک انکشاف کیا ہے کہ جو محمد موئزو تھا، انڈیا آؤٹ کے نعرے کے ساتھ وہ جو ہے 2024 اور 25 کے الیکشن میں جو ہے اس نے حصہ لیا. اس رپورٹ کے مطابق کہ یہ الیکشن، یہ جو انڈیا آؤٹ، یہ اصل میں اس کا نعرہ نہیں تھا، اس کے پیچھے چائنا تھا، چائنا اس کو بیک کر رہا تھا. انڈیا آؤٹ اور الیکشن بھی جو ہے اس نے جیت کے دکھایا. اب سوال یہ بنتا ہے، اس رپورٹ میں سوال اٹھایا گیا کہ یہ واقعی چائنا نے جو ہے نا محمد موئز کو الیکشن جتوایا ہے، کیونکہ محمد موئز کی جو ہے نا وہ پوزیشن اتنی مضبوط نہیں تھی، لیکن وہ 2024 اور 25 کی جو ہے نا الیکشن جیت گیا. اور جیسے ہی وہ الیکشن جیتا تو چائنا نے مالدیپ کے ساتھ جو ہے نا اوپن جو ٹریڈ معاہدے ہیں وہ معاہدے کیے. محمد موئز کے کہا جا رہا ہے کہ اب اس کے جو بجٹ کا 40% حصہ ہے وہ چائنا پر جو ہے نا مؤثر ہے، یعنی اس کے بجٹ کا 40% حصہ چائنا اس کو پورا کر رہا ہے. اب جب چائنا اتنا انویسٹمنٹ کر رہا ہے تو کون پاگل کا بچہ جو ہے نا چائنا کو چھوڑ کے انڈیا کی طرف جائے گا. چائنا اس لیے جو ہے نا دنیا میں جو ہے نا گرو کر رہا ہے، اس لیے اسے جو ہے نا سپر پاور کے جو ہے نا درجہ آپ کہہ سکتے ہو کہ سپر پاور آن دا وے ہے چائنا، یا آپ کہہ سکتے ہو کئی معاملات میں وہ امریکہ سے بھی جو ہے نا آگے نکل گیا، صرف اور صرف بزنس مائنڈ کی وجہ سے. نیپال کے حوالے سے اس رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے کہ پی شرما جو کہ چوتھی بار جو ہے نا جس نے وزارت عظمیٰ سنبھالا ہے. نیپال تو ہمیں جو ہے نا کہا جاتا تھا آج سے 2 سال پہلے کہ نیپال ہندوستان کی جو ہے نا کالونی ہے. پاکستانی شہری کو جو ہے نا ہندوستان جانے سے روکتے تھے ہماری گورنمنٹ حضرات، کیونکہ وہاں ہندوستان کا اثر و رسوخ زیادہ تھا. جو رہا تھا وہ پاکستانی لوگوں کو، جو سرکاری آفیسر ہوتے تھے یا جو ریٹائر ملازمین ہوتے تھے، جب وہ مالدیپ جو ہے نا، جو آپ نیپال جب جاتے تھے جاب کے حوالے سے تو وہاں راہ کے جو ہے نا ایجنٹس ہوتے تھے، کیونکہ نیپال جو ہے نا ہندوستان کی ایک کالونی تھی. وہ وہاں پاکستانی لوگوں کو اغوا کر کے جو ہے نا پھر ہندوستان پہنچا دیتے تھے، پھر اسی لوگوں کو کیمرے کے سامنے لا کے پاکستانیوں کو جو ہے نا وہ دہشت گرد جو ہے نا تسلیم کرتے تھے کہ یہ لے ہم نے پاکستانی ایک اور دہشت گرد جو ہے نا پکڑ لیا. خیر، مالدیپ کے حوالے سے جو ہے نا یہ اس رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے کہ ہندوستان کی جو غلط فہمی تھی کہ وہ مالدیپ کا بڑا بھائی ہے یا مالدیپ ان کی کالونی ہے. چوتھی بار جو یہ جو پی شرما ہے، پی شرما اولی، اس نے 2024 میں جب الیکشن جیتا، چوتھی بار جب یہ وزیر اعظم بنا، تو اسی نے جو ہے نا ہٹ کے اپنی روایت سے ہٹ کے پہلا دورہ ہندوستان کا نہیں کیا بلکہ پہلا دورہ چائنا کا کیا. بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے 10 پروجیکٹس چائنا نے جو ہے نا جا کے یہاں پہ لگا ہے. تو چائنا جو ہے نا اس طرح بزنس کے حوالے سے، سری لنکا کے حوالے سے بھی جو ہے نا اس رپورٹ میں کافی انکشافات ہوئے ہیں. اب سوال یہ بنتا ہے کہ چائنا یہ سب کچھ کیوں کر رہا ہے؟ جنگ ابھی جو 3 دنوں کی ہمیں جو ہے نا جنگ دیکھنے کو ملی، حالانکہ ہندوستانی طیارے ہم نے گرائے، ہندوستان کے ساتھ جنگ ہم نے کیا، لوگ ہم نے گوائے، لوگ ہمارے مرے، لیکن نام چائنا کا اوپر گیا. J-10C کی جو ہے نا شیئر میں جو ہے نا 9% جو ہے نا اضافہ ہوا. چائنا کی جو اسلحہ ہے وہ دنیا کے لیول پہ جو ہے نا لوگ ماننے لگے. اصل میں یہ ساری ٹیکنالوجی، یہ سارا پلان، یہ سارا گیم بظاہر تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم پاکستانیوں نے کیا، لیکن یہ یقیناً پاکستانیوں نے کیا، لیکن بیک پہ یقیناً چائنا نے کچھ پش کیا ہوگا، زیادہ نہ صحیح تھوڑا بہت جو ضرور. اب سوال یہ بنتا ہے کہ یہ جنگ جیتا کس نے ہے؟ پاکستان نے جیتا ہے یا ہندوستان نے؟ میرا نہیں خیال کہ نہ یہ جنگ پاکستان نے جیتا ہے اور نہ یہ جنگ جو ہے نا ہندوستان نے جیتا ہے. یہ جنگ اصل میں امریکہ اور چائنا جیت گیا. میری پہلی ویڈیو میں نے چائنا بھی جیت گیا، امریکہ بھی جیت گیا، ہمارا یہاں جو فیلڈ مارشل اسٹیبلشمنٹ ہے وہ جیت گیا، جبکہ ہندوستان میں نریندرا مودی جو ہے نا جیت گیا. وہ کس طرح جیتا؟ ابھی ریسنٹلی میں ہندوستان کے حوالے سے جو ہے نا ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا کہ ہندوستان 15,000 ہندوستانی ارب روپے کا ایک پروجیکٹ جو ہے نا لانچ کرنے والا ہے یا تیاری کے مرحلے میں یا تیار کرنے والے ہیں، جو 5th جنریشن طیارہ ہے. ہندوستان اپنا 5th جنریشن طیارہ جو ہے اس کے لیے ہندوستان نے 15,000 ارب روپیہ مختص کیا ہے. وہ اپنا 5th جنریشن طیارہ بنانے کی سوچ رہا ہے. اس کے لیے انہوں نے گورنمنٹ اور پرائیویٹ تمام اداروں سے جو ہے نا کی ہے کہ وہ اس کے اندر شمولیت اختیار کر سکتے ہیں. اب سوال یہ بنتا ہے یہ 15,000 ارب روپے، اس کے اندر کرپشن کتنا ہوگا؟ عوام کے پیسے نا،
अब ये आवाम के पैसे, आवाम के फलाह बहबूद पे तो ये 15,000 अरब रुपए खर्च नहीं होंगे। ये 15,000 अरब रुपया जाके जो इसके अंदर इन्वेस्टमेंट होगी, असला ही खरीदना है, जहाज ही खरीदना है, हमारी एजुकेशन जो सेक्टर है, हमारा जो सेहत सेक्टर है, हमारे जो दूसरे सेक्टर है, उसके ऊपर तो खर्च नहीं होंगे। हिंदुस्तानी यूट्यूब पे मैं कई जो है ना यूट्यूबर को जो है ना देखता हूँ कि वो बड़े फ़ख्र से कह रहे हो हम 15,000 अरब रुपए के जो है ना नया प्रोजेक्ट हमारा स्टार्ट हो, ओ भाई डूब के मरो। अगर आपके 15,000 अरब रुपए आपके जहाज़ों, आपकी जो असले वगैरह पे जो है ना आपकी हुकूमत खर्च कर रही है, तो आपको डूब के मरना चाहिए। आपको सवाल उठाना चाहिए कि इतने पैसे खर्च क्यों हो रहे हैं। यही सवाल पाकिस्तानी हम भी जो है ना अपने गवर्नमेंट से करें। हमारा तो सीन ये है, जब से हमने ये 3 दिन का वार जो है ना लड़ी है, हमारे तो जो डिफेंस बजट है उसके अंदर जो है ना यूं इजाफा हुआ है, 800 अरब रुपया जो है ना इजाफा कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि हमने हिंदुस्तान के साथ 3 दिन जंग लड़ी है। अब 3 दिन जंग हमें जो है ना 800 अरब रुपया जो है ना वो पड़ रही है। पाकिस्तान जो हमारा जो डिफेंस बजट है पहले मेरे ख्याल से 2100 अरब रुपया के लगभग है, इस बारी कहा जा रहा है कि 2800 अरब रुपया प्लस हमारा डिफेंस बजट होगा। अब ये 3 दिन की लड़ाई जो है ना लड़ने की क्या ज़रूरत थी? आपने लड़ना है, पहले तो मैं लड़ाई झगड़े इसकी जो है ना सख्त खिलाफ हुई। ये लड़ाई झगड़े सिर्फ एक मकसद के लिए लड़ी जाती है ताकि जो हुक्मरान है उनकी प्रमोशन हो। हमारे यहाँ उसने लड़ाई लड़ी है, 5 तैयारी गिराए हैं, हमारे जो साहब इक़्तिदार है उन सब की प्रमोशन हो गई है। अवाम जो है ना सवाल जवाब है उन्होंने जो है ना वो करना छोड़ दिया है, क्योंकि अवाम के ज़हनों में ये बिठा दिया गया है कि हिंदुस्तान हमारा जो है ना हमें कहा जाएगा अगर हम ये अपने इन्वेस्टमेंट ना करें। बिल्कुल वही कुछ 15,000 अरब रुपये तो सिर्फ इंडिया के तैयारों के ऊपर खर्च हो रहा है, और कितना डिफेंस जो है ना उनके बजट में जो है ना कितनी जो है ना वो ऊपर जाएगा उनके डिफेंस बजट, ये अल्लाह जाने। तो आवाम जो है ना दोनों साइडों पे आवाम हार गई है, आवाम मर भी रही है, आवाम अपने पेट से जो है ना उनके जो पैसे उनके पेट से निकल रहे हैं वो डिफेंस की तरफ जा रहे हैं। आवाम तो दोनों तरफ आ रही है। हाँ, हुक्मरान और अशरफिया दोनों साइड से जो है ना जीत रही है। इस तरह के हल्के फुल्के वाक़े, पहले तो मैं जंग के सख्त मुखालिफ हूँ। ये जंग वगैरह ये फजूल एक गेम है। जंग हमें जो है ना जब हम बच्चे थे तो हमें बताया जाता था कि जंग कुत्ते करते हैं, कुत्ते लड़ते हैं, इंसान नहीं लड़ते। तो वही चीज़ अगर हम यहाँ अप्लाई करें, इंसान तो जंग नहीं लड़ते, यूरोप वाले क्यों नहीं लड़ते? इसके लिए ये जो हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी ये जो जनूबी एशिया का माइंड सेट है चाइना को निकाल के, इसके लिए एक दफ़ा जंग जो है ना इनको वैसे अकल नहीं आनी, एक दफ़ा इनके लिए जंग ज़रूरी है। जैसे यूरोप बर्बाद हुआ था सेकेंड वर्ल्ड वार, फर्स्ट वर्ल्ड वार, उसके बाद उनको अकल आई। जब यहाँ भी जो है ना यहाँ उस लेवल की बर्बादी आए, अल्लाह मेरे मुंह में जो है ना खाक, अल्लाह कभी ऐसा दिन हमें देखने को ना मिले। लेकिन इन लोगों को ये जो माइंड सेट वाले जो है ना जंग वाले माइंडेड लोग हैं, इनके लिए एक दफ़ा ये ज़रूरी है। जब ये बर्बादी और तबाही आती है तब बंदे को होश आती है कि जंग कितने नुकसानात लेके आते हैं। ये आपने लड़ना है 2-3 दिन की क्यों जंग, आप सही प्रॉपर लड़े, आप एक दूसरे को बर्बाद करें। आप हिंदुस्तान वहाँ बैठ के जो है ना वो बढ़ के मारता है, हम आपको ऐसे चपड़े मारेंगे, हम आपको ये करेंगे, आपके साथ ये करेंगे। हमारे वाले यहाँ से जवाब देते हमारे पास एटमी बम है, हम आपके दिल्ली उड़ा देंगे, मंदिर को टारगेट कर लेंगे। ये सारी फजूल बातें हैं। एक जो कमतर दिमाग के लोग होते हैं वही इन बातों पे फोकस करते हैं। मीडिया पे तो चलो उनकी तो TRP या PRP उनको तो वो चाहिए, जैसे कि ये इंसानी फितरत है। जब वॉर की न्यूज़ आपकी तरफ आती है आप फ़ौरन उसे देखना स्टार्ट करते हैं। तो लिहाजा इन चीज़ों से बाहर आए। हमारे साथ जो है ना ये तीन दिन की जो जंग है, हिंदुस्तान और पाकिस्तानी अवाम की जेब पे डाका डाला गया है। हमें समझ नहीं आ रही, हमें जो है ना समझने की ज़रूरत है कि हमारे साथ कितनी नाइंसाफ़ी हुई है। कौन जीता जंग 3 दिन? हिंदुस्तान वहाँ से मिसाइल आए। जंग में होता क्या है, आप उधर से मिसाइल फायर करोगे, यकीनन तौर पे आप 20 मिसाइल फायर करोगे, 10 हम रोकेंगे या 8 रोकेंगे, 12 इधर आके लग जाएंगे। हम यहाँ से 20 मिसाइल फायर करेंगे, 10-12 आप उधर रोकोगे, 8 तो जाके उधर लग जाएंगे। मिसाल के तौर पे एक थप्पड़, अगर आप मुझे 2 थप्पड़ मारोगे तो मैं भी आपको 1 थप्पड़ मारूंगा। जंग में यही कुछ होता है। ये फजूल बातें हैं कि उसकी इतनी नुकसान हुई है, हमने वहां जाके हिट किया है। हिट आप कर सकते हो, आप हिट कर सकते हो, हम भी आपको हिट कर सकते हैं। ये इतना कोई बड़ा कारनामा नहीं है कि आप उधर से मिसाइल लाके इधर मस्जिद जो है ना शहीद कर लेते हो, या हम इधर से जो है ना फायर करते हैं उधर जाके मंदिर जो है ना उड़ा देते हैं।
یہ ساری بچوں کی گیم ہے، بچوں کی باتیں ہیں. خدارا جب بھی جنگ ہوتی ہے، جب بھی بارڈر پہ کوئی کلیش ہوتا ہے، اپنے دماغ سے جو ہے نا سوچا کرے کہ ہو کیا رہا ہے ملک کے اندر. کوئی ایسی چیز تو چھپائی نہیں جا رہی، کوئی ایسی چیز تو لائی نہیں جا رہی جس کی وجہ سے یہ جنگ ہو رہا ہے. وہ ہندوستان کا ایک شاعر تھا، بڑی زبردست اس نے ایک شعر کی ہے کہ یہ جو بارڈروں پہ تناؤ ہے کیا ملک میں چناؤ ہے، اس طرح کا اس نے ایک شعر جو ہے نا کہا تھا، بڑی زبردست، میرے دل کو لگی، ذہن میں نہیں آ رہا. تو یہ سارا گیم صرف یہ ہے اور کچھ نہیں ہے. امریکہ ادھر بیٹھ کے امریکہ جو ہے نا خوشیاں منا رہا ہے. امریکہ انڈیا کو اس لیے ریسکیو کرنے نہیں آیا ہے کیونکہ کوآڈ میں امریکہ نے انڈیا کو صرف اور صرف چائنا کے لیے رکھا ہوا تھا. لیکن چائنا جو انڈیا ہے وہ چائنا کی طرف نہیں جا رہا تھا، وہ اس نے اپنے آپ کو خود ایک سپر پاور ڈکلیئر کر دیا تھا. یہ جو سب کچھ ابھی انڈیا کے ساتھ ہو رہا ہے، بنگلہ دیش اس سے دور جا رہا ہے، مالدیپ اس سے دور جا رہا ہے، سری لنکا اس سے دور جا رہا ہے، اس کی صرف ایک ریزن ہے، مودی کی یہ جو جاریانہ جو پالیسی ہے، اجیت دوول جب سے آیا ہے اس کی وجہ سے. میں سمپل ایک کوسچن میرے انڈین بھائی سے پوچھتا ہوں کہ آپ ذرا یہ بتائیے، مودی صاحب کتنے عرصے سے جو ہے حکومت میں ہے؟ 11 سال اس کو ہونے کو ہے یا 12 سال. یہ 12 سال سے وہ پاکستان کے خلاف لگا ہوا ہے، وہ پاکستان کو تنہا کرنے پہ لگا ہوا ہے کہ میں پاکستان کو تنہا کر لوں گا، پاکستان کے ساتھ یہ کر لوں گا. پاکستان یہ 12 سالوں میں اس نے پاکستان کا کیا بگاڑا ہے سوائے یہ جو 8-10 جتنے بھی جو ہے اس نے راکٹ لانچر جو ہے فائر کیے تھے ادھر ہمارے عام سویلینز انہوں نے مارے. چلو آپ کی بات مان لیتے ہیں، آپ نے یہاں 2-4 دہشت گرد مار لیے، 10 مار لیے، 25 مار لیے، 500 مار لیے. خدا نخواستہ اگر یہ ہماری طرف سے یہ وارداتیں کشمیر میں ہوتی ہے جو آپ کہہ رہے ہو کہ آپ کرتے ہو، جو کہ ثبوت تو ہے نہیں، زبانی جو ہے نا آپ کہتے ہو کہ آپ ہی وہ لوگ ہو جو یہ کرتے ہو سب بغیر ثبوت کے. چلو آپ نے 500 مار دیا، 1000 مار دیا، کیا آپ کے خیال میں یہ رکے گا؟ نہیں رکے.